پہلے میں دلی لے شیخ الاسلام حضرت مولانا ڈاکٹر سید اولیاء حسینی صاحب قبلہ معروف مرتضیٰ پاشا قادری صاحب قبلہ کی بارگاہ میں عرض خطاب پیش کر رہا ہوں. استقبال کریں نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، فرزان غوث اعظم، فرزان اعلی حضرت. اور ایک اہم اعلان سماعت کریں کہ جلسے کے اختتام پر صلات و سلام کے بعد دعا کے بعد انشاءاللہ مزید حاضری مجلس کے لیے تناول کام کا اہتمام رکھا گیا. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم. نحن ولا ذلك من الشاهدين والشاكرين. الحمد لله رب العالمين. نگاہ عشق و مستی میں وہی اول وہی آخر، وہی قرآن وہی فرقان وہی یاسین وہی طہٰ. اے قدم رسول سید کل سرور ذیشان سلطانوں کے سلطان، تم قبلہ دل کعبہ جان مرکز عرفان اور حاصل ایمان. اسٹیج پر تشریف فرما. تقدس معام مولانا مسرور مصباحی صاحب، مولانا زلفی صاحب، دیگر حضرات جو اسٹیج پر تشریف فرما ہے، جو الحمدللہ ہمارے اس جلسے کی نگرانی فرما رہے ہیں، حضرت مولانا عبدالرب صاحب جو انشاءاللہ مہمان خصوصی ہیں، جو انشاءاللہ تعالیٰ کچھ ہی دیر میں تازہ وضو کے ساتھ آپ اور ہمارے درمیان میں تشریف لائیں گے اور حضرت کا خصوصی بیان ہوگا. اس سے پہلے کہ میں اپنی گفتگو کا آغاز کروں، بانی و سرپرست المدینہ ایجوکیشنل سوسائٹی کے مولانا عبدالعزیز خان طاہر صاحب سے خواہش کروں گا کہ وہ یہاں تشریف لائیں. مولانا عبدالعزیز خان طاہر صاحب، مولانا اسٹیج پر تشریف لائیں. برادران عزیز صاحب، وہ مائک میں اور اس مائک میں کچھ تو فرق ہے، کچھ آپ حضرات نے فرق رکھا ضرور ہے. اس میں جتنی صفائی ہے اتنی اس میں صفائی نہیں. وہ مائک نکال کر یہاں لگانا ہے. اللہ الحمد للہ، الحمد للہ رب العالمین.
قرآن مجید فرقان حمید کی جو تلاوت آپ کے سامنے کی گئی اس میں اللہ فرما رہے ہیں هو الذی ارسل رسوله بالهدى ودین الحق لیظهره على الدین کلی ولو کرہ المشرکون. برادران عزیز رقعہ میں نے لیا تو اس میں جو عنوان دیا گیا منصب نبوت و مقام غوثیت، انشاءاللہ تعالی اس پر مہمان خصوصی کلام فرمائیں گے، تشفی بخش کلام ہوگا، کتاب ہوگا. میں اپنی سعادت مندی کے لیے چند باتیں آپ حضرات کے گوش گزار کر دوں گا. مفتی صاحب نے جس گفتگو کو چھیڑا اسی کو انشاءاللہ تعالی اور دو قدم آگے لے چلنے کی کوشش کروں گا. اللہ فرما رہے ہیں هو الذی ارسل رسوله بالهدى ودین الحق لیظهره على الدین کلی ولو کرہ المشرکون. صاحب اتنی پیاری آیات مبارکہ ہے کہ اللہ فرما وہ اللہ بھیجا ہے، کس کو؟ اپنے نبی کو بھیجا ہے، اپنے رسول کو بھیجا ہے. هو الذی ارسل رسوله بالهدى ودین الحق لیظهره على الدین کلی، اپنے نبی کو دین حق دے کر بھیجا ہے اور یہ دین لے کر ایسے آئے ہیں کہ سارے ادیان پر غالب یہی دین آئے گا، سارے ادیان پر غالب یہ دین آئے گا. اگر مشرکین کو برا لگے تو لگے، اللہ فرما رہا ہوں مشرکین کو برا لگے تو لگے. مفتی صاحب ابھی تک تشریف رکھیے. تو برادران عزیز عنوان جو دیا گیا ہے منصب نبوت، میں سمجھتا ہوں یہ عنوان بھی مفتی صاحب کا ہی دیا ہوا ہے، منصب نبوت. میرے آقا سید عالم کا منصب کیا ہے؟ ایک نبی کا منصب کیا ہوتا ہے؟ نبی سے پہلے آپ نے وہ ساری باتیں، ایک صالح ایک ولی کا کیا منصب ہوتا ہے، پھر اس کے بعد بڑھتے بڑھتے آپ نے مقام غوثیت کے ساتھ بھی اشارتاً گفتگو کرتے ہوئے صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کی فضیلتوں کو بیان کرتے ہوئے پھر میرے آقا سید عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی وہ مقام و افضلیت و خصوصیت کو بیان کیا ہے. انشاءاللہ تعالی خادم بھی وہی سبق دہرانے کی کوشش کرتا ہے جو مولانا مفتی صاحب سے ابھی آپ اور ہم نے سنا ہے، اسی کو انشاءاللہ دہرانے کی کوشش کریں گے. کہ پہلی بات تو ہمیں اگر ادھر سے ادھر آئے آیت مبارکہ جو تلاوت کی گئی تو پھر اس میں تو میرے آقا سید عالم کو جو مقام دیا، ہر نبی مقدس ہے، مکرم ہے، محترم ہے، لیکن سارے انبیاء اپنی اپنی اقوام کی طرف آئے ہیں، ہر نبی ایک علاقے کی طرف آئے ہیں، ہر نبی ایک قوم کے لیے خاص کر آئے ہیں، اور میرے آقا سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم رحمت للعالمین بن کر آئے ہیں. وما ارسلناک الا رحمت للعالمین، وہ رحمت عامہ بن کر آئے ہیں، تو ساری دنیا کے لیے نبی و رسول بن کر آئے ہیں. دنیا بھر میں شریعت میرے آقا کی چلے گی، دنیا بھر میں پیغام میرے آقا کا چلے گا، دستور میرے آقا کا چلے گا. تو یہ آقا سید عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی خصوصیت ہے جو سارے انبیاء علیہ السلام کے بھی امام ہے، امام الانبیاء ہے، سید المرسلین ہے. تو اس ذات مطہرہ کے مقام و مرتبے کیا کچھ باتیں عرض کر کر اپنی سعادت مندی کے لیے ہم عرض کریں، اس سے پہلے کہ یہ باتیں عرض کر دی جائے کیونکہ مفتی صاحب نے ادھر سے ادھر کو لے گئے تھے تو ہم بھی کوشش کریں گے کہ ادھر سے ادھر ہی کو جائیں گے. تو پہلی بات تو یہ ہے کہ ولی، آج کل اولیاء اللہ کا معاملہ کیا ہے، ولی کیا ہے، ولایت کیا ہے، ولایت ہوتی کیا ہے، ولایت ملتی کیسے ہے، ولی بنتا کیسے ہے آدمی، یہ ساری چیزوں کو پیش نظر رکھتے ہوئے بنیادی باتیں ماشاءاللہ حضرت قبلہ تشریف لاتے ہیں، میں حضرت قبلہ کے استقبال میں کچھ گھڑیوں کے لیے رک جاتا ہوں. ماشاءاللہ آپ حضرت تشریف
الحمدللہ ثم الحمدللہ میری قوت گویائی میں مزید قوت بخشی ہے حضرت نے یہاں تشریف لائے. تو انشاءاللہ تعالی حضرت پشت بنائی فرما رہے ہیں اور میں حضرت سے خواہش بھی کرتا ہوں کیونکہ میں بہت سیدھا سادہ آدمی ہوں. یہ حضرت کی مفتی صاحب کی مسرور مصباحی صاحب کی عبداللطیف صاحب کی محبتیں ہیں جو آپ حضرات کے سامنے مجھے یاد کر لیا. تو میں جو کچھ بھی ان بزرگوں کے درمیان میں ان علماء کی موجودگی میں کہنے کے لیے یہ میری سعادت مندی کی بات ہے. جو کچھ کلمات بالکل اختصار کے ساتھ چند باتیں گوش گزار کرتا ہوں ہٹ جاؤں گا. تو قرآن مجید فرقان حمید کی جو آیت مبارکہ پڑھی گئی اسے بھی آپ کو ذہنوں میں رکھنا ہے. کون سی آیت پڑھی گئی؟ هو الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اب ان آیت مبارکہ کو ذہن میں رکھتے ہوئے کیونکہ میرے آقا سید عالم کا منصب بیان کیا جا رہا ہے. آقا نبی رحمت کا کیا منصب ہے؟ اللہ تبارک و تعالی آقا سید عالم کو کس کام کے لیے بھیجا ہے؟ تو وہ ساری چیزیں الحمدللہ اس آیت مبارکہ کی روشنی میں صاف ہو جائے گی. اس سے پہلے کہ ولایت کیا ہے اور ولی بنتے کیسے ہیں اور مختصر سا تعارف اگر ولی کا ہو جائے, کیونکہ بات مجھے اختصار سے کرنی ہے, بہت اختصار کے ساتھ کروں گا کیونکہ حضرت کو سننا ہے استفادہ کرنا ہے. الحمدللہ ان بزرگوں کی بات ہمارے لیے اتھینٹک ہوتی ہے اور پھر بہت دلوں میں اترنے والی باتیں ہوتی ہیں. تو انشاءاللہ تعالی وہ ولی کی ولایت, ولی کا مقام, ولی کون. اب معاملہ یہ ہے کہ سب سے بڑا سیدھی سادھی بات یہ ہے کہ جو آدمی ساری دنیا سے اپنے آپ کو کاٹ کر اس پروردگار سے جوڑ لیتا ہے, یعنی جو فانی تھا وہ فنا ہو چکا, جو باقی تھا وہی باقی رہا. محی الدین ابن عربی رحمت اللہ علیہ کے جملے ہیں, جو فانی تھا وہ فنا ہو چکا, جو باقی تھا وہی باقی رہا. یعنی سب کو اپنا کرنے والے اس کو اپنا کر کے دیکھ, یار کی مرضی کے آگے یار کا دم بھر کے دیکھ. سو سو تماشا کر کے دیکھا یہ بھی تماشا کر کے دیکھ, یار کی مرضی کے آگے یار کا دم بھر کے دیکھ. تو یہ دراصل معاملہ یہی ہے. اور ان لوگوں کا منصب کیا ہے, ان لوگوں کا مقصد کیا ہے کہ مخلوق کو خالق سے جوڑا جائے, مخلوق کو خالق سے جوڑ دیا جائے اور یہ دل کے اندر جو آرزو ارمان جو سارے معاملات ہیں اس کو خالی کریں گے تو جو اس کا مکی ہے وہ اپنے مقام پر آئے گا, جو اس کا مکی ہے وہ اپنے مقام پر آئے گا. ورنہ ہم یہ آرزو ارمانوں کو بٹھا رکھیں گے, کئیوں کو بٹھا رکھے ہیں تو پھر رہا کیا, وہ آئے گا کیسا, جگہ کہاں خالی چھوڑی ہے ہم نے. تو معاملہ یہ ہے کہ مختصر سا تعارف یہ ہے کہ میرے آقا نبی رحمۃ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم فرماتے ہیں جو آدمی فرائض کے ساتھ ساتھ نوافل کی کثرت کرتے ہیں, فرائض کے ساتھ نوافل کی کثرت کرتے ہیں, قیام اللیل کرتے ہیں, راتوں میں اپنے رب کو منانے کی کوشش کرتے ہیں, اللہ کا ذکر کرتے ہیں, اذکر اللہ ذکرا کثیرا, کثرت سے اللہ کا ذکر کرنے والے لوگ جو اللہ کا ذکر کرتے رہتے ہیں, اللہ کو مناتے رہتے ہیں, اللہ فرماتے ہیں فذکرونی اذکرکم, تم مجھے یاد کرو میں تمہیں یاد کروں گا. ایک یاد کرنا ایسا بھی ہوتا ہے کہ آدمی اللہ کا ذکر کر رہا ہے, اللہ کا ذکر کر رہا ہے تو اس کا نام جب رہا ہے, لیا جا رہا لیا جا رہا لیا جا رہا. تو ٹھیک ہے, وہ بھی جو سمستوا العرش ہے وہ بھی اپنے بندے کو یاد کر لیتے ہیں. میرے اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ بندے تو تنہائیوں میں سے یاد کر, میں بھی تجھے تنہائی میں یاد کروں, تو محفلوں میں یاد کرے گا تو میں بھی تیرا ذکر محفلوں میں کروں گا. تو وہ ذکر ہوتا ہے, ایک ذکر زبان سے ہوتا ہے اور جو زبان اور قلب کی مطابقت ہو جاتی ہے, زبان اور قلب کی جس وقت مطابقت ہو جاتی ہے تو پھر معاملہ کچھ اور آگے بڑھ جاتا ہے. ورنہ تم یہاں اللہ کہو وہ پروردگار بھی تمہیں وہاں عرش پر میں یاد کر رہا, لیکن جب آدمی زبان کے ساتھ ساتھ قلب اس کا مطابق ہو گیا اور زبان کے ساتھ ساتھ دل سے بھی اس نے اللہ کہا, اللہ اللہ اللہ, اللہ
تو یہ جو معاملہ ہے جو پروردگار کا ذکر کرتا ہے تو پھر اس کے بعد وہ پروردگار بھی انا جلیس ہوں من ذکرنی، انا جلیس ہوں من ذکرنی، ارے جو ہمارا ذکر کرتا ہے ہم اس کے ہم نشین ہو جاتے ہیں، ہم اس کے ہم نشین ہو جاتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں جس جو بندہ میرا ذکر کرے میں اس کا ہم نشین ہو جاتا ہوں۔ اللہ اکبر اللہ اکبر، یہ بات آسان نہ ہے، یہ بات آسان نہیں ہے کہ اس پروردگار کا ذکر ویسے کیا کرے، ورنہ فذکرونی اذکرکم بھی ہے کہ وہ تم اسے یاد کرے میں تمہیں یاد کر رہا، تم اسے یاد کرے میں تمہیں یاد کر رہا، یہ ایک منزل ہے۔ لیکن اس کے آگے ایک اور منزل ہے، انا جلیس من ذکرنی، ارے جہاں مجھے میرا ذکر کیا گیا میں ان کا ہم نشین ہو گیا، ہم نشین ہو گیا۔ وہ اپنی شان کے مطابق ہے، وہ اس کی شان کے مطابق ہے۔ پھر اس کے آگے کا ایک قدم اور بھی ہے کہ کیا ہے کہ پروردگار عالم کو جب بندے مومن یاد کرتا ہے، ایسے یاد کرا کہ اپنے آپ کو بھلا دیا، اس کو یاد میں ایسے گم ہو گیا، پروردگار کی یاد میں ایسے گم ہو گیا کہ اپنے آپ کو بھلا دیا، بھلا دیا۔ تو پھر اللہ کیا فرماتے ہیں کہ ارے جب میرا بندہ میرا ذکر ایسے کرے گا تو پھر زبان اس کی ہوگی گویائی ہماری ہوگی۔ پروردگار فرماتے ہیں کہ زبان بندے تیری ہوگی لیکن گویائی ہماری ہوگی، آنکھ تیری ہوگی دیکھنا ہمارا ہوگا، کان تیرے ہوں گے سننا ہمارا ہوگا، ہاتھ تیرے ہوں گے دستگیری ہماری ہے۔ کوئی ولی اعلان نہیں کر رہے، کوئی ولی اعلان نہیں کر رہا ہے کہ میں ایسا دیکھتا ہوں، بلکہ اللہ فرما رہے ہیں، اللہ فرما رہے ہیں کہ ایسا دیکھتا ہے ہمارا دوست، ایسا دیکھتا ہے، کیونکہ آنکھیں اس کی ہوتی ہے، دیکھنا ہمارا ہوتا ہے۔ جب دیکھنا اس کا ہوگا تو وہ اس کی شان کے ساتھ ہوگا، دیکھنا اس کا ہوگا تو اس کی شان کے ساتھ ہوگا۔ ویسے ہی یعنی ایک ایک آدمی کے اعضا کو لے کر تفصیلی حدیث کے اندر کہا گیا ہے کہ زبان ولی کی ہے، گویائی اس پروردگار کی ہے۔ ان کی زبان سے کچھ نکل جائے، ابھی مقابل محمود کو مفتی صاحب نے بیان فرمایا اور وہاں میرے آقا سید عالم کا مانگنا، سفارش کرنا، اللہ کا عطا کرنا، تو یہ ساری چیزیں ان کی امت کے ادنا ادنا ولیوں کا یہ حال ہے، ان کے پروردگار کے دوستوں کا یہ حال ہے۔ تو پھر وہ رفیق اعلیٰ کا کیا حال ہوگا، رفیق اعلیٰ کا کیا حال ہوگا؟ تو برادران عزیز، دراصل یہ مخاب ہے کہ جب بندے مومن سب سے کٹ کر اس کا ہو جاتا ہے تو پھر وہ بھی اسے ایسا چھوڑتا نہیں ہے، اسے چھوڑتا نہیں ہے۔ اس کا اگر وہ کسی معاملے میں قسم کھا جائے تو پوری کون کرتے ہیں؟ اللہ پوری کرتے ہیں۔ اور یہ سارا کچھ اللہ خود فرما رہا ہے کہ ہمارا بندہ اگر قسم کھا جاتا ہے کسی مسئلے میں، اگرچہ ان کی کیفیتوں کو بھی بیان کیا گیا، وہ بڑے سیدھے سادے ہوتے ہیں، محفلوں میں آئے تو کیا، نہیں آئے تو کیا، آئے تو کوئی اہمیت نہیں دیا، اگر نہ آئے تو کوئی ان کی تلاش نہیں کی۔ لیکن ان کا حال یہ ہوتا ہے کہ جن کا دل ذاکر ہوتا ہے، جن کا دل ذاکر ہوتا ہے، اللہ کے ذکر میں ایسا گم ہو جاتا ہے کہ اپنے آپ کو بھی کاٹ دیتا ہے، تو پھر اس کا یہ حال ہے کہ وہ اگر کسی مسئلے میں قسم کھا لے تو اللہ اسے ضرور پوری کرتا ہے، اللہ اسے ضرور پوری کرتے ہیں، یہ خود اللہ فرما رہا ہے۔ تو برادران عزیز، یہ ہے مقام ولایت۔ اب یہ جب اتنی صاف صاف احادیث ہمارے سامنے آ جائے پھر بھی اس کے اوپر گفتگو کرنا کہ ولی کا مدد کرنا کیسا، ان کی دستگیری کیسی، وہ سنتے کیسے ہیں، وہ ہماری مدد کرتے کیسے ہیں، وہ ان کا آنا جانا کیسا ہے، وہ ہماری محفلوں میں آ بھی سکتے ہیں یا نہیں سکتے، یہ ساری چیزیں ہیں۔ لیکن اللہ جن کو فہم عطا فرمایا، جن کو جو کھاتی پیتی لاشیں نہیں ہیں، جو چلتے پھرتے جنازے نہیں ہیں، یہ گفتگو زندوں سے ہو رہی ہے، زندوں سے ہو رہی ہے، اور جو سوم بکن فہو کی منزل پر ہے
تو یہ سارا کچھ سننے کے بعد بھی ان پر نہ ان کو فہم کھلنے والی ہے, نہ سمجھ میں آنے والا ہے, نہ دکھنے والا, آنکھ سے سب کچھ دیکھ کر بھی اندھے بنے رہتے ہیں. تو یہ جنازوں سے, لاشوں سے, میتوں سے, یہ ان کو چھوڑ دیں ان کے حال پر. یہ کچھ ایسے ہوتے ہیں جو برسوں سے قبروں میں رہ کے بھی لوگوں کی دستگیری فرما رہے ہیں, لوگوں کی دستگیری فرما رہے ہیں, خلق خدا کی مدد کر رہے ہیں, ان کی حاجت روائی کر رہے ہیں, ان کی استعانت کر رہے ہیں. اور کچھ ایسے ہیں کہ جو کھا بھی رہے, پی بھی رہے, چل رہے پھر رہے بھی ہیں, لیکن ان کی حیثیت ایک لاش سے زیادہ نہیں ہے, ایک جنازے سے بڑھ کر ان کا مقام نہیں ہے. تو یہ خیر یہ سبجیکٹ ماشاءاللہ مفتی صاحب ہے, یہ ایک فیوریٹ سبجیکٹ ہے. انشاءاللہ تعالی یہ سارے بد مذہبوں کی رد کرے اور عقیدہ حق, عقیدہ اہل سنت کیا ہے وہ آپ کے سامنے اجاگر کرے. تو برادران عزیز, یہ وہ مقام ہے. پھر میرے پیر پیرانے پیر غوث العظم کا مقام کیا ہے کہ وہاں تو بڑے بڑے اولیاء, بڑے بڑے اکابر, وقت کے قدر, وقت کے غوث بھی آتے تو کس انداز سے آتے؟ الامان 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 یہ پڑھتے آتے. پرسوں ہمارے کئی دوست جا رہے ہیں الحمدللہ دکن سے بھی پیر کی بارگاہ میں, ایک صاحب نے کہا کہ بھائی مجھے وہاں کے زیارت کے آداب سکھلائیں, وہاں کیا پڑھنا سکھلائیں. پہلا یہ وہ ساری باتیں رہنے دیں, لیکن ایک ہے کہ جب اس شہر میں داخل ہو رہے ہو تو بس زبان پر یہی رہے الامان الامان الامان, ان کلمات کے ساتھ داخل ہو جاؤ. کیونکہ وقت کا قطب بھی اگر ہوا میں اللہ نے اس کو قدرت دیے اڑتے ہوئے آ رہا ہے اور بلا اجازت آ گیا, تو اللہ نے اسی وقت اس کی وہ قوت جو اس کی گویائی تھی, اڑنے کی جو طاقت تھی, وہ ساری طاقتوں کو سلب کر لیا, اس کی مقام ولایت کو سلب کر لیا اور وہ زمین پر گر پڑا. یہ پیران پیر غوث العظم دستگیر کا مقام و مرتبہ ہے کہ وہاں بڑے بڑے اکابرین کی بھی نہیں چلتی. وہ ایک ایسے چہیتے ہیں کہ بڑے بڑے چہیتوں کو بھی وہاں آداب سکھلائے جاتے ہیں, بڑے بڑے چہیتوں کو بھی وہاں آداب سیکھ کر آنا پڑتا ہے. تو میں نے اسے بھی اتنا کہا تھا کہ وہاں جائیں تو علامان علامان کے ساتھ جائیں. پیر پیروں کے پیر پیرانے پیر غوث العظم کی سیرت کے بہت سے واقعات اور بہت سے پہلو ہیں, بہت سے پہلو ہیں. ایک علم کا پہلو ہے, ایک آپ کے کرامات کا پہلو ہے, ایک زہد و تقویٰ کا پہلو ہے, ایک ریاضت جو آپ نے کی ہے اس کا ایک پہلو ہے. لیکن یہ سارے پہلوؤں کے اندر بیان کرنے والے کون ہیں؟ صوفی لوگ بیان کریں, مریدین بیان کریں, اس وقت کے علماء بیان کریں. لیکن کچھ روایات ایسے ہیں جو محدثین, جو حدیث کی خدمت کرنے والے, حدیث کی خدمت کرنے والوں نے بھی پیرانے پیر غوث العظم دستگیر کے سیرت کے کچھ پہلو بیان کرے ہیں. اس میں ایک پہلو یہ ہے کہ یہ معاملات کے اندر آپ نے دیکھا کہ جتنے بد مذہب ہیں ادھر کو بولیں گے, ادھر کو بولیں گے, ان کو بولیں گے, ان کو بولیں گے, لیکن جب میرے پیر کا ذکر آئے گا تو پورے ادب کے ساتھ بات کریں گے. حضرت شیخ کہیں گے یا پیرانے پیر کہیں گے, غوث العظم نہیں کہتے, ان کی زبان موٹی ہو گئی ہے, ان کو اللہ نے توفیق ہی نہیں دی کہ میرے پیر کو وہ مقام جو اللہ نے عطا فرمایا اس پر, لیکن کہتے ادب سے کہتے ہیں. وہاں ان کو معلوم ہے کہ ان کا مقام کیا ہے. وہ صرف ایسے پیر نہیں تھے کہ صرف ذکر اللہ میں مشغول رہے, بلکہ اس وقت ان سے بڑا کوئی عالم نہیں, ان سے بڑا کوئی عالم نہیں. تو وہ پیرانے پیر کی شان ہے. میں اس وقت میں حضرت کی تشریف آوری ہے اور سارے میں سمجھتا ہوں یہ چہرہ دیکھنے سے اندازہ ہوتا ہے. نہیں حضرت, میں یہ آپ کی محبت عنایت ہے, لیکن میں دیکھ رہا ہوں جو چہرے ہیں جو آپ کی محبت میں آئے ہیں, آپ کو سننے کے لیے آئے ہیں, آپ سے استفادہ کرنے کے لیے آئے ہیں. آپ نایاب ہیں, کمیاب ہیں, تو یہ جتنا ہو سکا آپ سے استفادہ کرنا چاہتے ہیں. تو میں بالکل اختصار کے ساتھ اپنی بات ختم کرتا ہوں کہ معاملہ کیا ہے کہ میرے پیر پیرانے پیر غوث العظم دستگیر رضی اللہ تعالیٰ کہ وہ محدثین جو حدیث کی خدمت کرے ہیں, حدیث کی روایت کیے ہیں, وہ ان کا اپنا ایک مقام ہوتا ہے. میں اکثر کہتا ہوں, لوگ کہتے ہیں بھائی حدیث میں کیا اور سیرت میں کیا فرق ہے. بعضوں نے مولانا آج کا کچھ ایسا وقت بھی آ گیا
کئی لوگوں نے سیرت پڑھنا نہیں چاہتے، سیرت کو سننا نہیں چاہتے، سیرت بیان کرنا نہیں چاہتے، تاریخ کو تو دیکھنا نہیں چاہتے. تو اب میں بولتا ہوں کہ بھائی باریک سا فرق ہے. فرق باریک سا کیا ہے کہ ایک موٹی چھنی ہے، ایک باریک چھنی ہے. جو حدیث کا کام کرتے ہیں اس کے اندر بہت زیادہ احتیاط سے کام کرتے ہیں، تو ایک باریک سی چھنی ہے، چھان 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 کر لیتے ہیں. ذرا یہ دو دوسرا تاریخ وغیرہ کا پہلو ہے، یہ ذرا موٹی چھنی کا جیسا مثال ہے کہ اس میں روایات تو وہی ہوتے ہیں. تو یہ جو محدثین نے روایات لائی ہے کہ وہ ایک کرامت پیر کی، ویسے سینکڑوں کرامات ہیں، آپ کی پوری زندگی کرامت ہے، ولادت سے پہلے کرامت، ولادت پر کرامت. تو پھر میرے آقا سید عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے وہ ایسے جانشین ہیں، ایسے جانشین ہیں پیرانے پیر غوث العظم دستگیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ ان کا مقام و مرتبہ کیا کہیے گا. لیکن وہ لوگوں نے بھی اس روایت کو بیان کیا ہے کہ آپ کے پاس لا کر خانخواہوں میں چھوڑ دیا جاتا تھا، ایک ماں اپنے بچے کو لا کر چھوڑ دی خدمت کے لیے، بلے کہ آپ اس کو سلوک کے منازل طے کرائیں، اسے وہ دل دے جو ایک صوفی کے سینے میں دھڑکتا ہے. تو وہ آئے، رہنے لگے، رہنے لگے، رہنے لگے. کئی دن عرصے کے بعد ماں آئی دیکھنے لے بیٹے کو، تو بیٹے کے پاس گئی، خانخواہ میں لنگر خانے میں بیٹھا تھا، کھا رہا ہے، سوکھی روٹی کھا رہا، بچے کی حالت بھی تھوڑا پتلی ہو گئی، اور اس کے بعد ذرا ماں تھا، ماں کا دل تھا، بے چین ہو گئی، پیر کے دربار میں حاضر ہوئی. پیر کے پاس آئی تو پیر بھی تناول فرما رہے تھے. یہ بدلانا مقصود تھا، یہ ساری چیزیں اختیار میں ہوتی ہے، اختیار میں ہوتی ہے. اب وہاں آپ تناول فرما رہے ہیں کیا؟ مرغ کھا رہے، مرغ کو آدھے سے زیادہ بلکہ قریب القتم آپ کھا رہے ہیں، اور ہڈیاں ڈال رہے ہیں دستر پر. وہ دیکھی تو ماں کا دل تڑپ گیا، ماں کی زبان سے بے ساختہ نکل گیا، کہنے لگی پیر میں نے اپنے جگر کے ٹکڑے کو آپ کی خدمت میں چھوڑا، اپنے جگر کے ٹکڑے کو آپ کی خدمت میں چھوڑا تھا. لیکن وہ اس کی حالت دیکھیے کیا ہو گئی، اس کی صورت شکل دیکھیے کیا ہو گئی ہے، اتنا سا نحیف و نادوان، بالکل رنگ ونگ سارا جاتا رہا، اور سوکھی روٹیاں کھاتے بیٹھا. اور پیر ماشاءاللہ آپ کا دستر. تو آپ نے مسکرا کر، یہ تیرا بیٹا اس درجے پر آ جائے تو پھر کھائے. اس گڑیا کو کیا معلوم تھا کہ میرے پیر پیرانے پیر تعلیم حاصل کرانے کے بعد کئی دن آپ فاقے پر گزارے ہیں، کئی دن یہ حال ہوتا کہ جنگل کے صرف پتے کھا کر گزارتے ہیں، کئی دن یہ حال ہوتا کہ اگر اس بندرگاہوں کے پاس جاتے لیکن وہاں پہلے سے درویش موجود ہوتے جو وہاں بندرگاہ پر گری پڑی ترکاری کھاتے، آپ دیکھ کر وہاں سے بھی اللہ کا شکر ادا کرتے اور مسجد کا رخ کر لیتے. یہ ایک ریاضت کی منزلیں تھی جو آپ طے کرتے ہوئے آئے، طے کرتے ہوئے آئے. تو آج ہم کو بھی یہ چاہیے کہ اچانک صرف وہ مرغ کھانے والی سنت پر عمل کرنے کے بجائے پہلے وہ راستے سے گزر تو جائے، پہلے ان منزل کو طے تو کر لے، پھر آگے جا کر جو کچھ ہوتا ہے ہوتا ہے. تو برادران عزیز، وہ پیر پیرانے پیر غوث العظم کا معاملہ تو بہت بڑا معاملہ ہے، بہت بڑا معاملہ ہے. سینکڑوں کرامات ہیں جو میں سمجھتا ہوں سامعین میں سے بھی ایک ایک آدمی کو اگر اٹھا کر ٹھہرا جائے پیر کی گیارہ کی نسبت سے گیارہ کرامتیں سنا دو تو مجھے تو یقین ہے، کیونکہ یہ شہر حیدرآباد ہے، ہر وہ فرد یہاں بیٹھنے والا میرے پیر کی گیارہ کرامتیں ضرور سنا دیتا ہے. برادران عزیز، یہ معاملات ہیں ولایت کے، یہ معاملات ہیں غوثیت کے. پھر صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین کا مقام کیا کہیے، کیا کہیے. ماشاءاللہ مفتی صاحب نے ایک روایت بیان کی، ایک روایت بیان کی کہ حضور پاک سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرمائے کہ بھائی ایک ساتھ جو اگر میرا صحابی اللہ کے راہ میں خیرات کرتا ہے تو احد کے پہاڑ کے برابر بھی سونا اگر کوئی خیرات کرتا ہے تو ان کی نیکی کو نہیں پہنچ سکتا، نہیں پہنچ سکتا. یہ واقعہ کیسے ہوا، حضور پاک سید عالم نے کب فرمایا، کس سے فرمایا، کیوں، کن حالات میں فرمایا؟ تو یہ ہے عبد الرحمن بن عوف،
عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ رضوان عشر مبشرہ میں سے ہیں. عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ عشر مبشرہ میں سے اور بہت پائے کے درجے کے تاجر بھی ہیں, پائے کے درجے کے تاجر بھی ہیں. تجارت میں اکثر لوگ کہتے ہیں کہ بھئی وہ بیپاریوں کے جو تاجر کے جو جراثیم ہوتے ہیں وہ نہیں ہیں, مطلب وہ کیا ہوتے ہیں, تو وہ ہوتا ہے جھوٹ, دھوکا, مکر, فریب, مطلب یہ چیزیں. اگر یہ چیزیں ہی بولے اس کے بغیر تجارت نہیں کر سکتے تو بولے استغفر اللہ العیاذ باللہ, کس نے آپ کی تربیت کی ہے, آپ کی تربیت پر تعجب ہے. اگر تاجرین کو چاہیے کہ عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی دیکھے, سیدنا عثمان غنی عثمان ذوالنورین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی پاک سیرت کو دیکھیں اور پڑھیں اور سمجھیں تو معلوم ہوگا کہ وہ عرب کے عرب پتی لوگ ہوا کرتے تھے, عرب کے عرب پتی لوگ ہوا کرتے تھے. عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں یہ آتا ہے کہ میرے آقا سید عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم بیان کر رہے, صحابہ اکرام بیٹھے ہیں لیکن مدینے میں قحط پڑا ہوا ہے, صحابہ کے گھر فاقے ہو رہے ہیں, عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا تجارتی قافلہ آ گیا, اونٹوں پر مال لدا ہوا ہے, اناج آ گیا مدینے میں, بیپاری دوڑتے ہوئے چلے گئے, یہاں صحابہ کو معلوم ہوا تو صحابہ بھی پہنچ گئے. لیکن عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس جب تاجر آئے, تاجر آئے اور کہنے لگے کہ کیا قیمت میں اپنا مال بیچتے ہو, کیونکہ آپ ہول سیل کا کام کرتے, دوسرے شہروں سے مال منگاتے اور یہاں بیچتے فروخت کرتے, تو سارے بڑے بڑے بیپاری اکٹھا ہو گئے. تو آپ نے کہا کہ بھائی 100 روپے کا ہے تو 1100 میں دوں گا. لوگوں نے کہا بھائی 11 گنا زیادہ نہیں ہو سکتا, بولے 2 گنا زیادہ لے لو.